حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ جس گھر میں کتا، تصویر اور جنابت والا شخص پڑا ہوا ہے، حالانکہ فجر بھی ہو گئی پھر بھی پڑا ہوا ہے، ایسے گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. کتا تو مسلمانوں کے گھر میں اتنی کثرت سے نہیں ہوتا، لیکن جنابت کے مدنے معلوم نے سستی بہت ہے، اور تصویر کا تو کیا ہی کہنا. زی روح چیز کی تصویر گھر میں پڑی ہے، گھر میں پڑی ہے، لگا رکھی ہے، اور یہ ایسا گناہ ہے، گناہ بے لذت. اللہ نہ کرے اگر یہ ایک تصویر جانے والے کی ہے اس کو بھی تکلیف ہو رہی ہے، اور اگر زندہ شخص کی ہے اس کے لیے بھی مصیبت ہے، ہاں ضرورت کے درجے میں جہاں شریعت نے اجازت دی ہے، ضرورت کے درجے میں تو ایک درجے میں حرام کھانے کی بھی اجازت ہے. کوئی آدمی بھوک سے مر رہا ہے اور بھوک ہونے کی وجہ سے شریعت نے اسے کہا ہے کہ اتنا کھا لے کہ جان بچا لے، تو شریعت نے جہاں ضرورت کے درجے میں اجازت دی ہے وہ تو ٹھیک ہے. لیکن یہ کہ گھروں میں تصویریں پڑی ہوئی ہیں، چیزوں میں، کاغذات میں، صفحات میں، اخباروں میں اور اس قسم کی چیزوں میں پڑی ہوئی ہیں، گناہ پہ لذت. لیکن نقصان کتنا ہے کہ اللہ کی رحمت کے فرشتوں سے محروم.